نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا. فنقضوا في البلاد هل من محيص. إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. ومن الليل فسبح وأدبار السجود. واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. وقال تبارك وتعالى أيضا الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. بزرگان محترم ملت اسلامی کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام، اللہ رب الجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک اور اس پوری کائنات کا تنہا معبود برحق ہم سب کی تعریف و توصیف، ہم سب کی حمد و ثنا اور ہماری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت کا اکیلا اور تنہا مستحق رب ہے، معبود برحق ہے، جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور جس کی بندگی میں ہماری زندگی کا گزرنا ہمارا اپنا اس دنیا میں سب سے بڑا کمال ہے، سب سے بڑا کارنامہ ہے. درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنا آخری نبی و رسول بنا کر مبعوث فرمایا. ہماری اور آپ کی رہنمائی اور رہبری کے لیے آپ کے ذریعے دین اسلام کو ہم تک پہنچایا اور ہمارے اور آپ کے سامنے اس دنیا میں زندگی گزارنے کا بہترین طریقہ بھی رکھا، اس کا نمونہ بھی پیش فرمایا اور آخرت میں کامیابی اور کامرانی کا جو ایک راستہ اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے وہ راستہ ہمارے اور آپ کے سامنے واضح فرمایا ہے. حاضرین گرامی، انسان کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو خصوصیات رکھی ہیں ان میں سے انسان کی ایک خصوصیت تأثر اور تاثیر کی ہے. انسان ایک دوسرے سے متاثر ہوتا ہے، اثر قبول کرتا ہے اور ایک دوسرے پر اثر انداز بھی ہوتا ہے. انسان کی طبیعت میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ بات رکھی ہے کہ وہ اپنے ملنے والوں سے، اپنے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والوں سے، اپنے ماحول سے اور اپنے اطراف و اقناب کی چیزوں سے بہت جلد اثر قبول کرتا ہے.
ہاں اس بھی یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی تھوڑا کم اثر قبول کرے کوئی زیادہ اثر قبول کر لے کوئی جلد متاثر ہو جائے کوئی تھوڑا دیر سے متاثر ہو یہ ممکن ہے لیکن متاثر ہونا اور متاثر کرنا ایک انسان کی طبیعت میں اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے اور ہر انسان اس چیز سے جڑا ہوا ہے اس سے آزاد نہیں ہو سکتا ہے اسی لیے اسلامی شریعت کے مطابق جب ہم اور آپ کو اس بات کا حکم ہے کہ ہم اور آپ نیک بنیں صالح بنیں اللہ کے بندے بنیں نبی علیہ السلام کی سنت کے پیروکار بنیں دین اسلام کی تعلیمات کا عملی نمونہ بنیں تو اسلامی شریعت ہم اور آپ کو اس بات کا حکم دیتی ہے کہ تم اس بات کا خیال رکھو کہ تمہارے اپنی صحبتیں کون سی ہیں کیسی ہیں تمہارے دوست کیسے ہیں تمہارے ساتھی کیسے ہیں تمہارا ماحول کیسا ہے تمہارا اپنا علاقہ کیسا ہے تمہارا وقت جن لوگوں کے درمیان گزرتا ہے وہ لوگ کیسے ہیں اور اس علاقے میں رہتے بستے ہو وہاں کا ماحول وہاں کی صورتحال کیا ہے اس کی طرف سے تم چوکنا رہو کیوں اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو جب ایسا بنایا ہے کہ وہ ایک دوسرے سے متاثر ہوتا ہے تو پھر انسان کا اپنے دوستوں سے اپنے ساتھیوں سے اپنے ماحول سے اپنے معمولات زندگی سے اپنے بستی محلے سے حتیٰ کہ جس جگہ بازار میں وہ کاروبار کرتا ہے جن لوگوں کے درمیان اس کا اٹھنا بیٹھنا ہوتا ہے جن لوگوں کے ساتھ اس کا ملنا ملانا ہوتا ہے ان سے اثر قبول کرنا انسان کا یہ طے شدہ حقیقت ہے اسی لیے کہ انسان کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ نیکی کے اس سفر میں جو ہر مسلمان طے کر رہا ہے کہیں وہ ماحول سے دوستوں سے اپنے اطراف کی چیزوں سے متاثر تو نہیں ہو رہا ہے کہیں وہ غلط اثر تو قبول نہیں کر رہا ہے اور خیال رکھے کہ جہاں سے اس کے اوپر غلط اثر آ سکتا ہے جس صحبت سے غلط اثر آ سکتا ہے جس دوستی سے غلط اثر اس میں ہو سکتا ہے جن تعلقات سے اس کے اندر برائی کا زور بڑھ سکتا ہے برائی کی خواہش بڑھ سکتی ہے برائی کی طرف رجحان اس کا بڑھ سکتا ہے ایسے ماحول سے آدمی اپنے آپ کو بچا کر رکھے دور رکھے اسلامی شریعت نے ہم اور آپ کو اس بات کی تعلیم متعدد مقامات پر دی ہے اور انہی میں سے وہ آیت بھی ہے جو خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے آپ کے سامنے پڑھی اللہ نے فرمایا لَخِلَّهُمْ يَوْمَئِذٍ بَعْضُهُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ إِلَّا الْمُتَّقِينَ یہ دنیا کی دوستیاں اور دنیا کے دوست روز قیامت سب ایک دوسرے کے دشمن ہوں گے یہ دنیا کی دوستیاں قیامت کے دن دشمنی میں تبدیل ہو جائے گی إِلَّا الْمُتَّقِينَ سوائے ان لوگوں کے جن کی دوستی متقیوں والی دوستی تھی جو لوگ اپنی دوستیوں میں تقوی والے تھے ان کی دوستی یہاں کی بھی دوستی وہاں کی بھی دوستی ورنہ ان کے علاوہ سب کی دوستیاں اصل میں آخرت کی دشمنیوں میں بدل جائیں وجہ کیا ہے وجہ یہ ہے کہ آدمی جب یہاں دوستی میں رہتا ہے تو دوستی میں وہ بہت ساری چیزوں کے ساتھ سمجھوتا کرتا ہے دوست کی خاطر بہت ساری برائیوں میں شرکت کر لیتا ہے شرکت نہ بھی کرے تو کم سے کم برائی کو برداشت کر لیتا ہے برائی دیکھ کر خاموشی اختیار کر لیتا ہے کم از کم بری صحبت کے اثرات سے اپنے آپ کو بچا نہیں پاتا ہے اور جب اس کا انجام روز قیامت آدمی دیکھتا ہے تو دنیا کا دوست روز قیامت اسے دشمن نظر آنے لگتا ہے اور دنیا کی وہ دوستی کہ جس کی خاطر جینے مرنے کی یہ قسمیں کھایا کرتا تھا روز قیامت وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس اپنا انجام دیکھ کر سمجھ جائے گا کہ یہ دوستی کہاں تھی یہ تو حقیقت میں دشمنی تھی اس نے مجھے بنایا کہاں ہے بگاڑا ہے میرا فائدہ اس میں کہاں ہوا میرا تو اس میں نقصان ہوا ہے اسی وجہ سے سوائے متقیوں کے ہر کوئی اپنی دنیا کی دوستیوں پر اپنے تعلقات پہ بچتائے گا یہ قرآن مجید کی آیت میں اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا حاضرین گرامی اسی لیے اسلامی شریعت ہم اور آپ کو اس بات کا حکم دیتی ہے کہ ہم اپنی زندگی میں جس کسی کا بھی انتخاب کریں ہمیشہ اچھے کا انتخاب کریں ہمیشہ اچھا انتخاب کریں آپ اور میں جانتے ہیں کہ ایک انسان کی زندگی میں ایک شوہر کا اپنی زندگی کا بیوی پر سب سے زیادہ اثر ہو سکتا ہے یا ایک بیوی کا اپنے شوہر پر سب سے زیادہ اثر ہو سکتا ہے آپ اگر دیکھیں تو قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو یہی سکھایا گیا ہے کہ جوڑا منتخب کرتے ہوئے چاہے لڑکی کے لیے ہو چاہے لڑکے کے لیے ہو معیار تقوی کا ہو دینداری ہو وجہ کیا ہے جب آدمی ساتھی
شب و روز کا ساتھی، زندگی بھر کا ہم سفر، اگر نیک نہ ہو تو آپ کا نیک رہ جانا بہت مشکل ہوتا ہے. اگر وہ آپ کا ساتھی نیک نہ ہو، وہ برا نکل آئے، اس کا ساتھ آپ کو برا بنا دیتا ہے. کتنے ایسے نیک لوگ ہیں، ایک صحیح رشتہ نہ کرنے کی وجہ سے اپنی زندگی میں نیک باقی نہ رہ سکے، اپنی زندگیوں کو بدل دے گئے. اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لڑکے کے انتخاب کے موقع پہ ترغیب دلاتے ہوئے فرمایا، اذا اتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه وان لا تفعلوه تكن فتنه في الارض وفساد كبير. اللہ کے نبی نے فرمایا، جب تمہارے پاس تمہاری اپنی بیٹی کے لیے، بہن کے لیے، تمہارے گھر کی لڑکیوں کے لیے ایسے لڑکے کا رشتہ آئے جس کے دین اور اخلاق کو تم پسند کرتے ہو، اس کے اخلاق اور دینداری سے تم راضی ہو، فزب بھی کیوں تو اس سے اس کا نکاح کروا دو. الا تفعلو، اگر تم نے دین کی بنیاد پہ نکاح کرنے والی اس حکم پر عمل نہیں کیا، تکن فتنہ فی الارض وفساد کبیر، تو زمین میں فتنہ و فساد عام ہو جائے گا. یہ بات اللہ کے نبی نے لڑکے کے بارے میں فرمائی، یہی بات اللہ کے نبی نے لڑکی کے انتخاب کے بارے میں بھی فرمائی. آپ نے فرمایا، تنکح المرأۃ لأربع، ایک عورت کا نکاح چار بنیادوں پہ عام طور پہ لوگ کیا کرتے ہیں، لجمالها، اس کی خوبصورتی کی وجہ سے کرتے ہیں، ولحسبها، اس کے خاندان کو دیکھ کر کرتے ہیں، اور اس کے مال کو دیکھ کر کرتے ہیں، ولدینها، اس کے دین کو بھی دیکھ کر کرتے ہیں. اللہ کے نبی نے لوگوں کا طرز عمل گرانے کے بعد فرمایا، فاظفر بذات الدین، تم دین دار عورت کا انتخاب کرو، طیبت یداک، تمہاری زندگی بڑی خوشگوار ہوگی، بڑی خوشحال، اللہ تعالیٰ تمہیں زندگی عطا فرمائے گا. حاضرین گرامی، یہ مسئلہ یاد رکھیں، یہ مرد و عورت کے انتخاب میں دین کو معیار بنانے کا جو حکم دیا، اس کی بہت سارے مقاصد ہیں، اس کے پیچھے بہت ساری مصلحتیں ہیں، لیکن ان میں سے ایک نمایاں ترین مصلحت یہ ہے کہ ایک بیوی اپنے شوہر کی زندگی بھر کی ہم سفر ہے، اور ایک شوہر اپنی بیوی کا زندگی بھر کا ہم سفر ہے. دونوں کا ایک دوسرے پہ اثر انداز ہونا صحیح ہے. اگر دونوں دیندار ہوں گے نا، میرے دین میں کہیں کمزوری ہوگی، میری بیوی کا دین میرے دین کی تکمیل کرے گا. میری بیوی کے دین میں کہیں کمزوری ہوگی، میرا دین اس کے دین کی تکمیل کرے گا. ہم ایک دوسرے سے مل کر مکمل ہوں گے. اور وہی اللہ نہ کرے بیوی اگر بے دین نکلی، شوہر اگر بے دین نکلا نا، تو آپ دنیا دیکھ لیں، آپ اپنی زندگیاں دیکھ لیں، اپنے ماحول کو دیکھ لیں، اپنے خاندان قبیلے کو دیکھ لیں، کتنی ایسی مثالیں آپ کو ملے گی. لوگ اچھے تھے، سچے تھے، نیک تھے، دیندار تھے، لیکن ایک بیوی کا انتخاب صحیح نہ ہو سکا، ایک شوہر کا انتخاب صحیح نہ ہو سکا، ان کی زندگی دین سے گئی. صورتحال مسا اوقات یہاں تک آتی ہے، کل جو دین کے لیے مرتے تھے، آج دین کے نام سے چڑھنے والے نظام نظر آتے ہیں. عزیز گرامی، اسلامی شریعت کی یہ تعلیمات مجھ کو اور آپ کو بتاتی ہیں کہ صحبت کا اثر، ساتھیوں کا اثر، ماحول کا اثر انسان کی طبیعت پر ہوتا ہے، اس کے مزاج پر ہوتا ہے، اس کی اپنی سوچ پر ہوتا ہے، اس کے اپنے فیصلوں پر ہوتا ہے، اس کے اپنے معاملات زندگی پر ہوتا ہے، زندگی میں اس کی اپنی ترجیحات جو ہوتی ہیں، ان ترجیحات میں اس کا اثر ہوتا ہے. اسی لیے مالک ابن دینار رحمت اللہ یعنی بڑی پیاری بات کہا کرتے تھے. وہ کہتے تھے، محنت مزدوری کر کے اگر نیک لوگوں کی صحبت میں پتھر بھی ڈھونا پڑے تو یہ پسند کر لو، اس بات کے مقابلے میں کہ برے لوگوں کے ساتھ تمہیں بوٹی توڑنے کا بھی موقع ملے. یعنی آپ کو برے لوگوں کی صحبت میں مل رہا ہے، بہت کچھ مل رہا ہے، لیکن اس کو چھوڑنے کی وجہ سے نیک لوگوں کے ساتھ پتھر ڈھونے پڑ رہے ہیں، کہا پتھر ڈھونا گوارا کر لو، لیکن اچھائی اچھی چیزوں کی چکر میں برے لوگوں کی صحبت کبھی اختیار نہ کیا کرو. کیوں بھائیو؟ اس لیے کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے متاثر ہونے والا اور متاثر کرنے والا بنایا ہے. یہ طے ہے کہ انسان پر اس کے اثرات ہوتے ہیں ماحول کے، ماحول کے اثرات انسان پر ہونا طے ہے. اور اسلامی شریعت یہ کہتی ہے، وخلق الانسان ضعیفا، انسان بڑا کمزور پیدا کیا گیا ہے، وہ ہار جاتا ہے، وہ اکثر اپنے نفس سے ہار جاتا ہے. کبھی ہمت کر کے اپنے نفس سے جیت بھی گیا نا، تو پھر وہ اپنے ماحول سے ہار جاتا ہے، اپنے علاقے سے، اپنے دوست احباب کے زور سے ہار جاتا ہے. آج آپ کو پتہ ہے،
ہمارے اور آپ کے سماج کے لوگ شاید اپنے ارادے سے اتنے برے نہیں ہیں جس قدر زیادہ اپنے ماحول اپنے تعلقات اپنے گھر بار خاندان قبیلے اپنے معاشرے کے ریت رواج کی وجہ سے برائی کی طرف بڑھتے جاتے ہیں. آپ دیکھو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے پیارے الفاظ میں سمجھا دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحیح بخاری و مسلم کی روایت میں نیک ساتھی اور برے ساتھی کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مثال دی. تو آپ نے فرمایا وَمَثَلُ الْجَلِيسِ السُّوءِ كَنَفْخِ الْخِيلِ. اللہ کے نبی نے فرمایا جو برا دوست ہوتا ہے نا, بری صحبت برا جو دوست ہوتا ہے, اس کی مثال پھٹی میں پھٹی پھونکنے والے لوہار کی صحبت جیسی. کہ آپ لوہار کے ساتھ جب ہوتے ہیں تو اس کی صحبت میں اس کی بھٹی سے اٹھ کر آنے والی چنگاریاں آپ کے کپڑوں کو جلا دے گی, داغدار کر دے گی, کہیں سوراخ ہوگا کہیں جل جائے گا. آپ نے اگر بہت احتیاط کر لی کہ اس کی چنگاری آپ کے دامن تک نہ پہنچے, آپ کے کپڑوں تک نہ بھی پہنچے, اللہ کے نبی نے فرمایا وَإِمَّا أَن تَجِدَ مِنْهُ رَائِحَةً خَبِيثَةً, کم سے کم اتنا ضرور ہوگا اس بھٹی کی جو بدبو ہوگی, آگ اور لوہے کے جلنے کی جو بو ہوگی نا, وہ کم سے کم تمہارے کپڑوں کے اندر رچ بس جائے گی. سبحان اللہ, اللہ کے نبی نے کتنی پیاری مثال دی. صحبت برے کی اختیار کرو اور یہ کہو کہ میں محفوظ رہوں گا یہ ناممکن ہے. آپ انہیں لوگوں کے درمیان رہو اور کہو میں بگڑوں گا نہیں, متاثر نہیں ہوں گا, ناممکن ہے. اللہ کے نبی نے کہا جب تم بھٹی کے پاس بیٹھو گے تو دامن کا داغدار ہونا طے ہے, یہ چنگاری کو چھٹک لو گے دوسری آ جائے گی, دوسری بچا لو گے تیسری, اور اگر مان لو پوری طرح تم نے اپنے آپ کو بچا بھی لیا تو کم سے کم بدبو تو تمہارے جسم کے اندر آ جائے گی. تم اپنے آپ کو اس سے بچا نہیں سکتے کہ لوہار کی بھٹی کا نقصان تم تک پہنچے. بھائیوں یاد رکھنا برے آدمی کی مثال ایسی ہے کہ اس کی صحبت میں آدمی بہت کچھ گنواتا ہے, اس کی صحبت میں آدمی نہ چاہتے ہوئے بھی متاثر ہوتا ہے, اور اللہ نہ کرے ایک مرتبہ جب اثر قبول کرنا شروع کر لینا تو پھر ہوتا کیا ہے معلوم, آدمی برے آدمی کے ساتھ رہتا نفرت کرتا ہے برے آدمی سے, پھر ایسا ہوتا ہے کہ برے آدمی سے نہیں لیکن اس کی برائی سے نفرت کرنے لگتا ہے, کہتا آدمی اچھا ہے لیکن اس کی عادت مجھے پسند نہیں, پھر رفتہ رفتہ اس بری عادت کو لے کر دل میں جو ملامت ہوتی ہے نا, وہ ملامت کا احساس مٹنے لگتا ہے, مرنے لگتا ہے. پھر اللہ حفاظت کر لے تو کر لے, ورنہ یہ بھی بعید نہیں کہ آدمی پھر اسی برائی کو خود کرنے لگتا ہے, اور پھر ہو سکتا ہے دوست جتنا برا تھا اس سے کہیں زیادہ برا خود یہ نہ پوچھے. آپ دنیا میں دیکھ سکتے ہیں ایسی مثالیں, ایسی بہت سی مثالیں ہیں کہ لوگ نیک تھے, برے لوگوں کی صحبت اختیار کی تو برے لوگوں کو پیچھے چھوڑ کر وہ برے بن گئے. سبحان اللہ, عربی زبان میں ایک شاعر ہے اس نے بڑی پیاری بات کی اسی کیفیت کی ترجمانی کرتے ہوئے, کہتا ہے ابتدا میں نے کی تو میں ابلیس کے لشکر کا سپاہی تھا, کہتا ہے برائی میں میری جو ابتدا ہوئی, ابتدا میں نے کی تو میں ابلیس کے لشکر کا ایک سپاہی تھا, اور انتہا میں پہنچا ہوں تو صورت حال یہ ہے کہ ابلیس میرے لشکر کا ایک سپاہی ہے. میرے بھائیوں یاد رکھنا بری صحبتیں آدمی کا بہت نقصان کرتی ہیں, برا ماحول بری صحبتیں برے تعلقات اور برے لوگوں سے تعلقات آدمی سے بہت کچھ چھین لیتی ہیں, اور آدمی کو یہاں ہمت نہیں دکھانی چاہیے, یہاں مقابلے کی بات نہیں کرنا چاہیے, یہاں سے بچنے کی بات کریں. آپ یہ نہ کہیں میں برے آدمی سے مقابلہ کر کے آگے بڑھ سکتا ہوں, آپ یہ نہ کہیں میں برائی میں بہت پیچھے اسے چھوڑ دوں گا, نہیں. آپ ایک بات یاد رکھیں برے آدمی سے آپ آگے برے آدمی کے ساتھ رہ کر اپنے آپ کو بچا نہیں پائیں گے. ہاں یہ ضرور ہو سکتا ہے, یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے آپ کو برے آدمی سے دور لے جائیں تو اپنے آپ کو بچا لے جائیں. سبحان اللہ, قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے دو الگ الگ مقامات پر دو مثالیں بیان کی. ایک وہ آدمی جسے برا آدمی برا ساتھی برائی کی طرف دعوت دیتا تھا, لیکن اس نے اپنے ساتھی سے دوری اختیار کر لی, اس کا انجام کیا ہوا یہ بھی اللہ نے قرآن میں بیان کیا. دوسرا وہ آدمی جس کا ایک دوست برا تھا اور برے دوست کو راضی کرنے کے لیے اس نے اس کا ساتھ دیا, اس کا انجام کیا ہوا یہ بھی اللہ نے قرآن میں بیان فرمایا. پہلا انجام اللہ نے بیان فرمایا سورہ صافات میں اللہ نے فرمایا کہ جنت میں جب جنتی چلے جائیں گے نا تو ایک جنتی اپنے جنتی ساتھیوں کے درمیان گفتگو کرتے ہوئے کہے گا قال قائل منهم انی کان لی قرین, کہے گا کہ لوگوں سنو میرا اپنا ایک دوست تھا جو مجھ سے یہ کہتا تھا کہ بہت ایمان لا رہے ہو, کیا تمہیں یقین ہے کہ ہم مر جائیں گے تو دوبارہ زندہ اٹھائے جائیں گے,
يقول وإنك لمن المصدقين لمصدق أإنك لمن المصدقين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون. ومسلم کہتا تھا تم ایمان لارہے ہو تمہیں یقین ہے کہ دوبارہ اٹھائے جاؤ گے. وہ چاہتا تھا کہ میں ایمان نہ لاؤں لیکن ہوا کیا وہ خود کہتا ہے ایسا یہ دوست میرا تھا میں بچ گیا لیکن آج میں دیکھنا چاہتا ہوں معلوم کرنا چاہتا ہوں کہ اس کا انجام کیا ہوا. قال هل انتم مطلعون اپنے ساتھیوں سے کہے گا آؤ جنت میں تو دکھائی نہیں دے رہا ہے جہنم میں جھانک کر دیکھیں کیا صورت حال ہے. تو دھیان کر جب دیکھیں گے تو اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ وہ ساتھی اسے جہنم میں نظر آئے گا تو وہ کہے گا قال اللہ کتنا تردی اللہ کی قسم تیری بات سن لیا ہوتا نا تو مجھے ہلاکت کر دیا مجھے ہلاک کر دیا ہوتا آج تیری طرح میں بھی برباد ہو جاتا. ولولا نعمت ربی لکنت من المحضرین اگر میرے رب کا احسان نہ ہوتا نا آج جیسے جہنم میں تیری حاضری لگی ہے میں بھی جنت کی وجہ جہنم میں حاضری لگا رہا ہوتا. یہ وہ لوگ انسان ہیں یہ وہ نیک انسان ہیں جس نے اپنی بری صحبت کے شر سے اپنے آپ کو بچا لیا اپنے برے ساتھی سے اپنے آپ کو دور کر لیا اس کی باتوں میں نہیں آیا اللہ نے اسے یہ انجام دکھایا خود جنت میں جا کر اپنے جہنم میں جانے والے اس دوست پہ وہ ایک طرح سے کہیں اللہ کا شکر گزار ہو رہا ہے اور اس کے برے انجام پہ اسے ٹوک رہا ہے ڈانٹ رہا ہے. لیکن اس کے مقابلے میں قرآن میں اللہ نے ایک اور منظر بیان کیا دو دوست یہ کون ہیں تفسیر میں آیا کہ عبی ابن کعب اور عقبہ ابن ابی معیط معیط کا یہ واقعہ عبی عقبہ ابن ابی معیط اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو مکہ کے بڑے سردار تھے ان میں سے ایک عقبہ ابن ابی معیط اس نے اللہ کے نبی کو اپنے گھر کھانے کی دعوت دی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ معاملہ تھا کہ لوگوں کو کسی بھی بہانے اسلام کی طرف لے آئی یہ تڑپ آپ کے اندر ہو اللہ کے نبی نے دیکھا کہ عقبہ مجھے دعوت دے رہا ہے شاید میرے بارے میں اس کے دل میں کہیں گنجائش ہے. آپ نے اس کے سامنے کہا دیکھو تمہارا کھانا میں اس وقت تک کھانا پسند نہیں کروں گا جب تم اسلام نہ قبول کر لو کلمہ نہ پڑھ لو. عقبہ بن ابی معیط نے کلمہ پڑھ لیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مطالبے پر اللہ کے نبی نے اس کی دعوت قبول کر لی بات ختم ہو گئی. یہ بات عقبہ کے ساتھی عبی بن خلف کو پتا چلی تو عبی نے عقبہ بن ابی معیط سے کہا تم میرے دوست ہو میرے ساتھی ہو تم مجھے چھوڑ کر محمد کے ساتھ کیسے جا سکتے ہو دیکھو میں تمہاری دوستی سے برات کا اعلان کرتا ہوں تمہاری دوستی حرام جب تک تم کفر پہ واپس لوٹ کر نہ آ جاؤ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی نہ کرو. حاضرین گرامی عقبہ بن ابی معیط نے عبی بن خلف کو راضی کرنے کی خاطر نبی کے پاس کلمہ پڑھنے کے باوجود کفر میں باقی رہنے کو پسند کر لیا. اللہ تعالیٰ نے ان کا معاملہ ان کا ماجرہ قرآن میں نقل کیا. اللہ نے فرمایا وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ روزِ قیامت ظالم اپنے دانت کاٹے اپنے دانتوں سے اپنے ہاتھ کاٹے گا اور کہے گا وَيَوْمَ يَعَضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا کہے گا کاش محمد کے ساتھ رسول کے ساتھ ہی میرا اپنا راستہ بنا کے رکھتا تو کیا ہی اچھا ہوتا. یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا ہائے افسوس کاش کہ میں عبی بن خلف کو یا فلان کو اپنا دوست نہ بنایا ہوتا. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر بیان فرمایا کہ یہ اس کے اثرت اور افسوس کا ماحول ہوگا وہ کہے گا کہ شیطان نے بڑا بلبلایا اور وہ بلانے کے بعد بالآخر مجھے برباد کر دیا. حاضرین گرامی کہنا کیا چاہتا ہوں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ یاد رکھو آپ کی میری صحبتیں میری اور آپ کی جنت اور جہنم کے فیصلے کرنے میں پورا کردار ادا کرتی ہیں. ہمارے تعلقات ہماری دوستیاں پورا پورا اپنا اثر دکھلاتی ہیں اسی لیے اپنے آپ کو بری صحبتوں سے اور بری صحبتوں کے اثرات سے بچانے کی کوشش کرو کہ اس کے بغیر ایک آدمی اپنے آپ کو واقعی معنوں میں برائیوں سے بچانے والا نہیں ہو سکتا. بھائیو ایک اہم مسئلے کی طرف میں آپ کی توجہ دلانا چاہتا ہوں ہم نے یہ برے ماحول کی بات کی نا ضروری نہیں کہ آپ کے اپنے دوستوں تک محدود رہے بات یہ مسئلہ آپ کے دوستوں کا بھی ہے یہ مسئلہ آپ کے گلی محلے کا بھی ہے کہ گلی محلے میں آپ کے ساتھ رہنے والے لوگ کیسے لوگ ہیں یہ مسئلہ صرف وہیں تک نہیں اس سے آگے بڑھ کر صبح سے شام تک جن لوگوں کے درمیان آپ کاروبار کرتے ہیں تعلقات جن کے ساتھ آپ بنا رہے ہیں ان کا بھی معاملہ ہے اور اتنا ہی نہیں آپ جن لوگوں کے ساتھ وقت گزارتے ہیں اپنا فارغ اور وقت
چاہے مرد حضرات کسی ہوٹل میں بیٹھ کر کسی گلی کے نکڑ پہ بیٹھ کر کسی مقام پہ بیٹھ کر یا عورتیں فارغ وقت میں اپنی سہیلیوں کے ساتھ اپنی پڑوسنوں کے ساتھ آپ کن کے ساتھ اپنا وقت گزارتے ہیں اس پہ نظر رکھیں اور آپ سے آگے بڑھ کر آپ کے اپنے بچوں کا وقت کہاں گزر رہا اس پر آپ نظر رکھیں بھائیو تربیت کے باب میں یہ بڑا اہم مسئلہ ہے کہ ہم اور آپ اپنی آنے والی اگلی نسلوں کو کون سا ماحول دیتے ہیں کیسے دوستوں کے درمیان ان کے بیٹھنے اٹھنے کو گوارا کر دیں گے بچے بھولے ہو دیں گے جدھر رخ ملتا ہے ادھر بڑھتے چلے جاتے ہیں ان کو پھلے بھلے کی تمیز نہیں ہوتی ان کے پاس دورہ سگاہ نہیں ہوتی ان کے پاس تجربہ نہیں ہوتا انہیں معاملات کے انجام کا اندازہ نہیں ہوتا اسلامی شریعت کہتی ہے ایک باپ کی حیثیت سے ایک ماں کی حیثیت سے ایک سرپرست کی حیثیت سے یہ آپ کی ذمہ داری بنتی ہے کہ آپ اس پہ نظر رکھیں کہ آپ کے اپنے بچے کہاں آتے ہیں کہاں جاتے ہیں کن کے ساتھ بیٹھتے ہیں کن کے ساتھ اٹھتے ہیں حتیٰ کہ اسکولوں میں کالجوں میں وہ جن کے ساتھ آتے جاتے اٹھتے بیٹھتے ہیں وہ کیسے لوگ ہیں اس کا خیال رکھیں جس طرح آپ صحت مند غذا کے بجائے صحت کو نقصان پہنچانے والی غذا اپنے بچوں کو کھلائیں گے آپ کے بچوں کا بیمار ہونا طے ہے ایسے ہی اگر آپ اور میں اپنے بچوں کے دوست احباب ان سے ملنے ملانے والوں کے بارے میں نظر نہیں رکھیں گے اور بچوں کی تربیت نہیں کریں گے ان کو نہیں سمجھائیں گے ضرورت پڑنے پہ ڈانٹنے ڈپٹیں گے نہیں یقین مانیے ہماری یہ غفلت ہمارے بچوں کی آخرت بھی برباد کرے گی ہمارے اور آپ کے بچوں کی دنیا بھی برباد کرے گی اور ساتھ میں یہ بات بھی میں بتانا چاہوں گا بھائیو اس مسئلے کو بھی یاد رکھنا کہ آج ہم جب ماحول کی بات کرتے ہیں نا کئی بار ایسا ہوتا ہے کہ ہم اور آپ شاید گلی محلے کے ماحول سے بچ جائیں ہو سکتا ہے کچھ والدین اپنے بچوں کو اسکول اور کالجوں کے ماحول سے بچا لیتے ہوں وہاں کے نقصانات سے بچا لیتے ہوں ہو سکتا ہے کہ گھر کا ماحول سب کے سب دیندار لوگ ہوں اچھے لوگ ہوں لیکن آپ کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ جو موبائل ہے اور موبائل کے ذریعے انٹرنیٹ کی پوری دنیا ہے اسی طرح یہ ہمارے گھروں کے اندر لگا ہوا ٹی وی ہے یا اسی طرح دنیا کے جو دیگر ذرائع ہمارے پاس ہیں یہ جو ٹیب یہ ہمارے پاس بہت ساری آلات جتنے ہیں ان چیزوں کا سب سے بڑا نقصان کیا ہے آپ کو معلوم ہے بچہ آپ کے اپنے گھر کی چار دیواری کے اندر بیٹھا ہوگا لیکن جب بیٹھا ہے تو حقیقت میں آپ کے درمیان نہ ہو کر وہ انتہائی برے ماحول میں بیٹھا ہوا ہوگا اس کا جسم تو آپ کے درمیان ہوگا لیکن اس کا دل و دماغ ہو سکتا ہے کسی غلط ماحول میں ہوگا وہ کوئی فلم دیکھ رہا ہے کوئی سیریل دیکھ رہا ہے یا کسی غلط جگہ پہ ہے غلط قسم کی چیزوں میں ہے ایسے کھیل کود میں ہے جو اس کے دل و ایمان کو اس کے اخلاق کو برباد کر رہے ہیں یہ جو وسائل ہیں ان وسائل نے آج ہمارے گھروں کے اندر جگہ بنا لی ہے ہمیں یہ طے کرنا پڑے گا کہ ہمارے گھروں کے اندر پائے جانے والے یہ جو وسائل ہیں کیا یہ نیک ساتھی کے حکم میں آتے ہیں یا برے ساتھی کے درجے میں ان کا شمار ہوتا ہے اگر یہ وسائل ایک اچھا ماحول فراہم کر رہے ہیں یقیناً یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہیں لیکن اگر ایسا نہیں ہے اور غالباً نہیں ہے اکثر نہیں ہے ہم سبھی جانتے ہیں ہمارے گھر کے بچوں کو وہ بچے نادان ہیں ان کو کھیل کرنے کا شوق ہے ان کو دنیا دیکھنے کا شوق ہے ان کو نئی نئی چیزیں جاننے کا شوق ہے ان کے اندر بھلے برے کی تمیز نہیں ہے تو اکثر وہ بیشتر بچوں کو آپ دیکھتے ہیں وہ کیسی کیسی چیزوں میں اپنا وقت گزارتے ہیں اگر ہم اور آپ اس مقام پہ اپنے بچوں کو ان بری صحبتوں سے نہیں نکالیں گے ان نئے وسائل کے ذریعے ملنے والی صحبتوں سے نہیں نکالیں گے تو بعید نہیں کہ یہ بری صحبتوں کا جو غلط انجام ہم دیکھ رہے ہیں بری صحبتوں کے غلط انجام کی جو ہم بات کر رہے ہیں ہمارے اور آپ کے بچے کہیں اس کا شکار ہو جائیں یہ بعید نہیں ہے حاضرین گرامی بات کو میں زیادہ طول نہیں دینا چاہتا بنیادی طور پر جو پیغام میں آپ حضرات اور خواتین کے سامنے دینا چاہتا ہوں وہ کیا ہے بری صحبتوں کے نقصانات کو پہچانیں بری صحبتوں کے نقصانات کو آپ کو پہچانیں ایسا ہوتا ہے کہ انسان اکثر برا نہیں ہوتا وہ اپنے دوستوں کے لحاظ میں برائیاں کرنے لگتا ہے اکثر ایسا ہوتا ہے کہ برائی کی خواہش اس کے اندر نہیں ہوتی لیکن ماحول میں جب برائی کا چلن دیکھتا ہے رفتہ رفتہ وہ بھی اسی بہاؤ میں بہ جاتا ہے کہ چلو تم ادھر کو ہواؤں کی در کی آپ کو معلوم ہے ابو طالب پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا ہیں کتنا ساتھ دیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مشرکین کے درمیان اور آپ کے درمیان بہت بڑی رکاوٹ بن کر آپ کھڑے رہے ابو طالب لیکن اسلام قبول نہیں کیا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری زندگی جن سے مدد لی جنہوں نے ساتھ دیا جب انتقال کا وقت قریب آیا نا
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالب کے پاس پہنچے کہنے لگے کہ چچا ایک مرتبہ کلمہ پڑھ لیجئے کہ اسی کلمے کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ کے پاس میں آپ کے لیے کھڑا ہوں میں اللہ کے پاس آپ کے لیے طلب کروں گا مانگوں گا اللہ تعالیٰ سے یہ میرے چچا ہیں جنہوں نے میرا ساتھ دیا تھا ایک مرتبہ کلمہ پڑھ لیجئے سبحان اللہ دیکھو بری صحبتیں کتنی خطرناک ہوتی اس وقت جب اللہ کے نبی ابو طالب کے پاس ابو طالب کا آخری وقت ہے ابو جہل بھی موجود ہے ان کا ایک اور ساتھی عبداللہ ابن امیہ بھی موجود ہے یہ دونوں کے دونوں مشرک ہیں اور ابو طالب کے ساتھ بیٹھے ہوئے اللہ کے نبی کلمہ پڑھنے کی ترغیب دلاتے ہیں اور وہ دونوں ساتھ میں بیٹھ کر کہتے ہیں زندگی پر باپ دادا کے دین پہ رہے مرتے مرتے باپ کے دین سے منہ موڑ لو گے مرتے مرتے باپ کا دین چھوڑ دو گے مرتے مرتے ہم سے دوری اختیار کر لو گے مرتے مرتے ہم سے ناراضگی ایسا مت کرو ادھر اللہ کے نبی ہدایت کی طرف بلا رہے ہیں ادھر ابو جہل اور عبداللہ ابن امیہ برابر ابو طالب کو ترغیب دلا رہے ہیں بری صحبت کا انجام دیکھو ابو طالب نے جو آخری جملہ کہا اس سلسلے میں وہ یہی تھا کہ وہ اپنے باپ کے دین پر ہی مر رہے ہیں سبحان اللہ میرے بھائیوں سوچو نبی کا ساتھ دینے والے ابو طالب اپنے دوستوں کے اثرات کے زیر اثر آخری وقت میں ہدایت سے محروم ہو جاتے ہیں اور پتہ نہیں ایسے کتنی موقع ہماری اور آپ کی زندگی میں آتے ہوں گے جب نیکی سامنے ہوتی ہے ہم کرنے والے ہوتے ہیں دوست یا ماحول کی وجہ سے پیچھے رہ جاتے ہیں جب برائی سامنے ہوتی ہے دل میں برائی کا احساس ہوتا ہے لیکن یا تو دوستوں کی وجہ سے یا ماحول کے دباؤ میں آ کے ہم برائی کر لے جاتے ہیں کتنی نیکیاں ہیں جن کو ہم نے ضائع کر دیا ہے کتنے گناہ ہیں محض صحبتوں کے زیر اثر ہم نے کر لیے ہیں اسی لیے بھائیوں اپنی صحبتوں کا انتخاب صحیح کرو صحیح ماحول صحیح علاقہ صحیح مقام صحیح دوستیاں صحیح تعلقات ملنے ملانے والوں میں سب سے اچھے اور سب سے بڑھ کر یہ کہ اپنی زندگی کے لیے بہتر پارٹنر بہتر ساتھی بہتر ہمسفر صحیح بیوی کا انتخاب صحیح شوہر کا انتخاب یہ میری اور آپ کی آخرت کو سنوارنے میں بڑا اہم کردار ادا کرتے ہیں حاضرین گرامی جو پیغام میں آپ حضرات و خواتین کو دینا چاہتا ہوں وہ یہی کہ بری صحبتوں کے نقصانات بہت بڑے بڑے زیادہ ہیں اور بڑے بھیانک اس کے نقصانات ہیں اس لیے اسلامی شریعت کی اس تعلیم کو اپنائیں کہ آپ کی صحبتوں کو نیک اور صالح بنائیں اور بری صحبتوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ مجھے آپ سبھی حضرات کو خواتین کو اپنی صحبتوں کو سدھارنے سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے اچھے دوستوں کا انتخاب اور برے دوستوں سے دوری اختیار کرنے والا بنائے اللہ تعالیٰ اچھے ماحول میں اچھے دوستوں میں اچھے تعلقات میں جینے والا مجھ اور آپ کو بنائے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی نیک بنائے ہمارے ساتھیوں کو بھی نیک بنائے ہمارے ذریعے ہمارے ساتھیوں کو اور ہمارے ساتھیوں کے ذریعے ہمیں اللہ تعالیٰ نیک بنائے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین